सादी शिराजी फरमाते एक शख्स अल्लाह के घर में संगरेजों पे सर रख के रो रहा था। अल्लाह अंधा उठाना, अल्लाह अपने बंदों के सामने शर्मिंदा ना करना। दर्द में डूबी हुई आवाज किसी गुनाहगार की थी, ओगनहार की थी। कोई मेरे जैसा नालायक गुनाहों का बोझ उठा के साथ समंदर पार गया, गुनाह याद आए तो रोने लगा। गधा अगर आजिज़ी करे तो उसकी आजिज़ी नहीं होती, आदत होती है। मेरे जैसा बंदा कहे तो बात समझ में आती है। लेकिन वो शख्स जो बार बार अपने मालिक से एक ही बात कहता है, अल्लाह अंधा उठाना, अल्लाह शर्मिंदा ना करना। जब आगे बढ़कर देखा गया तो वो वक़्त का शेख अब्दुल कादिर जिलानी था। वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़यामा, ये वो जवान है जिसकी रातें कभी सजदे में तो कभी क़याम में गुजरती है। ये वो जवान है जिसने 40 साल इशा के वज़ू से फजर की नमाज पढ़ी है। हम कहाँ खड़े हैं तकवा अमल करके डरने का। यहां रुकिएगा साहेब, शेख अब्दुल कादिर जिलानी अल्लाह के घर में किस हालत में पाए गए? तड़पते पाए गए। अब्दुल्ला इब्ने मुबारक बहुत बड़े मुहद्दिस, बहुत बड़े फकीह, तवाफ़े काबा कर रहे हैं, लब्बैक कहा, वहीं गिर गए। लोगों ने आबे ज़मज़म छिड़का, होश आया, सवाल किया, हज़रत तबीयत में तूफान कहां से आया? होश ही उड़ा के ले गया। आप फरमाते जब मैंने लब्बैक कहा ना तो मुझे डर लगा कि कहीं ला लब्बैक की आवाज ना आ जाए। मुल्तज़म से एक शख्स लिपटा है, चेहरे पे नकाब ओढ़ा हुआ है, और क्या कहते हैं, अल्लाह तेरा मुजरिम तेरी दहलीज पे हाजिर है। और साथ साथ कहते हैं, अल्लाह दरख्तों के इतने पत्ते नहीं जितने मेरे गुनाह हैं, अल्लाह रेत के इतने ज़र्रे नहीं जितने मेरे गुनाह है। तेरी दहलीज पे तेरा मुजरिम हाजिर है, साइल खाली नहीं जाता, अल्लाह माफ़ कर दे, अल्लाह माफ़ कर दे। इतने दर्द से रो रहा था कि लोगों के कदम रुकने लगे। कहा तेरी आवाज़ से हमारे कलेजे फट जाएंगे। और वो लोग कहते हैं, अल्लाह अगर हमारा आना तेरी बारगाह में कबूल है तो हम अर्ज करते हैं इसको माफ़ कर दे। जमीन पे गिरा, होश आया, फिर मुल्तज़िम से लिपटा, फिर वही कहानी सुनाता है, अल्लाह रेत के जर्रे नहीं इतने जितने मेरे गुनाह, दरख्तों के इतने पत्ते नहीं जितने मेरे गुनाह, मैं गुनाहों की गठरी अपने कंधों पे उठा ले आया हूं। तेरा काम है माफ करना, अल्लाह मुझे माफ कर दे, अल्लाह मुझे माफ कर दे। किसी ने कहा जरा चेहरे से नकाब तो हटा। जब चेहरे से नकाब हटा तो लोगों की चीखें बुलंद हुई। जानते हैं वो कौन थे? वो हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला थे। किस हालत में पाए गए? तड़पते पाए गए। अब्दुल्ला इब्ने मुबारक किस हालत में पाए गए? तड़पते पाए गए। अब्दुल कादिर जिलानी किस हालत में पाए गए? तड़पते पाए गए। बड़े लोग थे ये। शेख अब्दुल कादिर जिलानी की मजलिस वाइज में जनाजे उठते थे, वासल बिल्ला होते थे। बड़े बड़े लोग किस हालत में पाए गए? हाज उमरा के लिए हम भी जाते हैं, तवज्जो चाहूंगा। क्या हमारी हालत शेख अब्दुल कादिर जिलानी जैसी, अब्दुल्ला इब्ने मुबारक जैसी, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन जैसी? हम तो वाकई कंधों पे गुनाह उठा ले जाते। वो तो बड़े लोग थे ना। हमें खौफ आना चाहिए था कि कहीं जद्दा एयरपोर्ट से न दुदकार दिए जाए कि मेरी पाक सरजमीन पे इनके गंदे कदम न लगे। हम अल्लाह के घर में गए तो क्या मताफ आंसुओं से भर गया। हम अल्लाह के घर में गए तो गुलाफे काबा से लिपटे और लिपट के जी भर के अपने गुनाहों की अपने अल्लाह से माफी मांगी। नाराज ना होइएगा, हमने देखा है वहां लोगों को। हम अल्लाह के घर में गए तो हमने सबसे पहला काम क्या किया? जेब से मोबाइल निकाला, तस्वीर बनाई, फेसबुक पे डाल दिया। एक हाथ दीवार काबा से दूसरे हाथ से तस्वीर। गुजरते लोगों के लोग तरले कर रहे होते हैं, बैतुल्लाह की तरफ मुंह किया, दुआ वाली हायत बनाई, मसनूई हाथ उठे हैं और उससे तकाजा होता है कि मेरी तस्वीर बनाओ। कहां खड़े हो जहां अल्लाह की 120 रहमतें उतर रही हैं? कहां खड़े हो जहां तबीयतों में नशा पैदा होता है कि इन राहों से मोहम्मद अरबी गुजरे हैं? और हम वहां क्या करते रहे? हम कहते जी तरगीब के लिए 6 फुट का कद क्यों नहीं तरगीब देता? हमारे यहां नेकी का तसव्वुर शायद ये बन गया है कि नेकी होती वो है जो दिखाई दे, सिर्फ दिखाई ना दे, उसका शोर भी सुनाई दे। कुछ नेकियां तो यार गुमनाम किया करो, कुछ काम तो अल्लाह के लिए हमें करनी चाहिए। दिखलावे का अमल क्यों करते हैं? ये तो हर में मक्का है ना, हमने मदीना में भी देखा। यहां हमारी हालत क्या होती है ना, यहां आंखें बंद भी होती हैं, आंखें नम भी होती हैं। यहां हम खुद को खींच के दरे हबीब तक ले जाते हैं। हम बादे सबा के जोंकों को कहते हैं कि हमारा सलाम हुजूर को पेश करना। और यार किसी को हुजूर का दर नसीब हो जाए, किस्मत यावरी करे, हवाओं फिजाओं में उड़ते हुए हुजूर के कदमों तक पहुंच जाए, वहां तो रवा रवा सलाम कहे ना। लेकिन वहां भी लोगों की हमने हालत देखी। हमें वहां एक साहिब मिले, उन्होंने बात सुनाई, बड़ी दिल को लगी। किसी ने सवाल किया, वो तुर्की के मुफ्ती साहब थे, कि हमें कैसे पता चले कि हमारा सलाम बारगाह खैरुल अनाम में कबूल हो गया?
تو آپ فرما دیں مواجہ شریف کے سامنے گزرتے اگر آنکھیں بھیگ جائیں نا تو سمجھ لو کہ سلام قبول ہو گیا ہے. وہاں اشکبار آنکھوں سے سلام کہنا تھا اور ہم نے وہاں کیا کیا, انتہائی معذرت سے کہوں گا, ہم نے اکثر لوگوں کے وہاں رویے دیکھے, ایک ہاتھ میں موبائل اور ایک ہاتھ میں 5 ریال کا جوتا. پہلی بات تو یہ اس جوتے کی اوقات کیا جس کو سر پہ اٹھایا ہوا ہے, اور موبائل ہاتھ میں لائیو کال اور اونچی اونچی آوازیں, حضور کو سلام کر لو, حضور کو سلام کر لو. آج بھی حکم یہی ہے کہ لے سانس بھی آہستہ کے دربار نبی ہے. اور وہاں تو سانسوں کا شور بے ادبی کہلاتا ہے, اور ہم وہاں کیا کرتے رہے. امام مالک 40 سال روزے رسول پہ رہے, درس حدیث دیتے رہے, ایک بار بھی ایسا نہیں ہوا کہ کتاب کا ورق پلٹا اور اس کی آواز بھی پیدا ہوئی ہے. آپ جب مدینے کی گلی بازار سے گزرتے دیوار کے ساتھ لگ کے گزرتے, کندھے زخمی ہو جاتے. کسی نے کہا حضور کے شہر مدینہ کے گلی بازار اتنے تنگ سوڑے تو نہیں کہ آپ دیوار کے ساتھ لگ کے گزرتے ہو؟ تو آپ فرماتے یہ گلیاں بازار وہی ہیں جہاں سے میرے حضور گزرے ہیں. احتیاط اس لیے ہے کہ کہیں بے خبری میں میرا پاؤں وہاں نہ آ جائے جہاں حضور کے قدم لگے ہیں اور میں بے ادبوں میں نہ لکھ دیا جاؤں. سیدنا صدیق اکبر نے وہاں دیوار کھڑی کی جہاں حضور کی پیشانی لگتی تھی, مصلی کھینچ کے پیچھے لے آئے. جہاں حضور کے قدم لگتے ہیں وہاں ابو بکر کی پیشانی لگتی ہے. سیدی اعلیٰ حضرت فرماتے مدینے میں جاؤ تو وہاں آنکھیں بھی پوری نہ کھولو. ہم کیا کرتے رہے, ہم کیا کرتے, یہاں تو ہوا کے جھونکوں کو پیغام دیا, یہاں تو تخیلات میں غوطہ لگا کے وہاں چلے گئے. میرے ٹیچر ہیں سلیم دلاوری, حفیظ طائب کے شاگرد, اچھا لکھتے ہیں اور بہت اچھا لکھتے ہیں. آپ فرماتے آساں دے بوئے کھل دے, درداں دے ورکے تھل دے, دکھاں دے چکڑ چھل دے, اکاں چو ہنجو ڈل دے, لوں لوں دا سینہ پاڑ دے, آقا جی دل نو ساڑ دے. غوطے تے غوطہ کھا رہے ہیں, وہمہ چ ڈبدا جا رہے ہیں, دسیا نہ چنہ تارے ہیں, رائیاں تو پچھ پچھ ہارے ہیں, جتھے خدا دا نور ہے او شہر کنی دور ہے. سوچا پکاندہ جاونا, من وچ بٹھاندہ جاونا, نقشے پکاندہ جاونا, کر لے کرینہ انج دا ہونا مدینہ انج دا. ویلے نے ڈاڈے یا نبی, پلے نہیں ساڑے یا نبی, بیٹھے دراڈے یا نبی, امتی تو ہڈے یا نبی, ہجران دے پھنی ارشوک دے, مڑ مڑ کے اے حقوق دے, آون مرادہ پک کے قسمت لے جاون دھک کے, سونا مدینہ تک کے بے جاواں جس دم تھک کے, ٹھنڈی ہوا جے وگ جائے تے آنکھ ذرا کو لگ جائے, کملی ذرا سرکا کے, مکھڑے تو پردہ چا کے, خواباں چ پھیرا پا کے, آقا اے اکھ را کے, راواں دی سختی جھل کے آئے ہو دوروں چل کے, الفت دے ڈابو تر کے, ہو کے سلیم بھر کے, دل نو آنندے آ گیا, سانو پسندے آ گیا. کرم فرماؤ ساڑے تے حبیبی یا رسول اللہ, مدینے آؤں نہیں دیندی غریبی. یا رسول اللہ یہاں تو تڑپتے ہیں یار, حضور کا در ملا تو وہاں بھی تصویریں بناتے رہے, وہاں بھی اونچا اونچا بولتے رہے. میں پچھلے سال مدینہ الرسول تھا, میرے ایک دوست ہیں کراچی سے ان کا تعلق, پوری فیملی مدینہ میں آئی, انہوں نے ایک فارم ہاؤس میں پروگرام کیا, ہمیں بھی بلایا گیا. پروگرام کا آغاز ہوا, ان کے والد بہت بڑے عالم ہیں, وہ کہتے ہیں مجھے 40 سال ہو گئے یہاں آتے جاتے. کہانی سنیے گا, جب پروگرام کا آغاز ہوا ایک صاحب نعت کے لیے آئے, کہا بیٹا یہ کوچہ حبیب ہے, پوری دنیا میں جس لہجے میں پڑھتے ہو ہمیں کوئی اس پہ بات نہیں کرنی, لیکن یہاں اپنی آواز کو دھیما رکھنا, یہاں حضور کو سنانا, آواز اونچی نہ ہو. اور آپ فرماتے ہیں میں 40 سال سے میرا یہاں آنا جانا ہے, علماء سے بھی ملا ہوں, اولیاء سے بھی ملا ہوں. جب وہ آپس میں کلام کرتے تھے تو ٹھوڑی پہ, کندھے پہ ٹھوڑی رکھتے اور آہستہ آواز میں دوسرے کے کان میں بات کہتے تھے. مجھے زور کا جھٹکا لگا, ان کی اس بات نے جھٹکا دیا. وہ کہتا ہے میرے نزدیک مدینہ الرسول کی بے ادبی یہ ہے کہ بندہ یہاں آ کے بے تکلف ہو جائے. ہم کیا کرتے رہے بھائی, اونچی اونچی آوازوں میں بولتے رہے. ہم نے اسلاف کو پڑھا یار, ادب کے سانچے میں ڈل کے سلام کہتے تھے. اور پھر جو مدینے جاتے تھے, مدینے والے کی محبت میں کیا کچھ کہوں میں آپ کو, یہاں بات لمبی ہو جائے گی, تو خیر بات پھر میں وہیں لے آتا ہوں. تقویٰ کہتے ہیں عمل کر کے ڈرنے کو. شیخ عبد القادر جیلانی کہتے ہیں اللہ اندھا اٹھانا, شرمندہ نہ کرنا. امام زین العابدین کہتے ہیں اللہ درختوں کے اتنے پتے نہیں, ریت کے اتنے ذرے نہیں جتنے میرے گناہ ہے. تقویٰ کہتے ہیں عمل کرو اور اللہ سے ڈرو. آگے ارشاد فرمایا ہر جان دیکھے کہ اس نے آنے والے کل کے لیے آگے کیا بھیجا ہے. یہ خطاب آپ کو بھی ہے اور مجھے بھی ہے. میری زندگی کے تقریباً 39 سال بیت گیا, آپ میں سے کسی کے 25 کسی کے 50 گزر گئے. ضمیر کی عدالت تھوڑی دیر کے لیے لگائیے گا, میں بھی لگا لیتا ہوں. مانانم کے ماندانم بڑی اچھی طرح اپنے آپ کو جانتا ہوں, یہاں کیا ہوں اور میری نجی زندگی کیسی ہے آپ اپنے آپ کو اچھی طرح جانتے ہو. ہم سے تقاضا ہے کہ مستقبل کے لیے آگے کیا بھیجا ہے. دنیا ہے نا دوست, مستقبل روشن نہیں تو محنت تو ہے. محنت کتنی, 8 نہیں گھنٹے, 18 گھنٹے.
بھائی جان اس میں پردیس کے دھکے بھی ہیں. خواب کیا دیکھا؟ بڑا گھر، بڑی گاڑی. اللہ کی عادت، جس میدان میں دوڑو گے اللہ صلہ ضرور دے گا. آپ نے محنت کی تو بڑا گھر بھی ملا، بڑی گاڑی بھی ملی. دنیا بنانے کے لیے یار اتنی محنت کی، اور آخرت کے لیے، قبر کے لیے، داور محشر کے سامنے جو قیامت کا منصف ہے اس کے سامنے جانا ہے، تو وہاں کے لیے کیا کیا؟ ہم نے وہاں لوگوں کو بے نیاز دیکھا. اور بے نیازی کیا؟ یہ جہاں مٹھا اگلا کس نے ڈٹھا. ہم کہتے آئے گی تو ویکھی جائے گی. مولوی بخشے گئے تھے، بھی بخشے. کس کتاب سے پڑھ کے سنا رہے ہو؟ فرض کرو اگر مولوی نہیں بخشے جاتے تو پھر جہنم قبول ہے؟ او بھائی ہم نے اپنی قبر میں جانا ہے، آپ نے اپنی قبر میں جانا ہے. اندھے کے ہاتھ میں چراغ ہو، چراغ کا کام راستہ دکھانا ہے. اندھا استفادہ نہیں کرتا، نہ کرے یار آپ کر لو. سادی کہتے ہیں نصیحت دیوار پہ لکھی ہے، بات اچھی ہے وہ قبول نہیں کرتی، نہ کرے آپ کر لو. ہم نے کہا مولوی بخشے گئے تو ہم بھی بخشے جائیں گے. دلیر لوگ بھی ہمیں ملے، وہ کہتا مول صاحب ڈبکی لگے گی اور جان چھوٹ جائے گی. راوی میں، چناب میں، یہاں پڑوس میں کوئی نہر ہے وہاں چھلانگ لگے گی. آگ کا دریا ہے. ہاں دھماکے کی آواز آئی. میرے نبی مسجد نبوی میں تشریف فرما ہے. فرمایا جانتے ہو یہ آواز کیسی تھی؟ عرض کی اللہ رسول بہتر جانتے ہیں. فرمایا 70 سال پہلے جہنم میں ایک پتھر پھینکا گیا تھا، آج گہرائی میں پہنچے. 70 سال جاتے لگیں گے تو پھر 70 سال آتے بھی تو لگے گے نا دوست. ایک ڈبکی کتنے سال کی؟ 140 سال کی. دلیر کتنا ہے؟ ڈبکی لگے گی. اور دنیا کی آگ تو بے وفا ہے، جلا کے خاک کرتی ہے. جہنم کی آگ تارکول کی طرح، لوک کی طرح ہوگی، جو جسموں کے ساتھ ہی چشمہ ہو، وہ تو جان بھی نہیں چھوڑے گی. جہنمی کو جہنم کی آگ سے نکال کے دنیا کی آگ میں ڈال دیا جائے، فرمایا چین کی نیند سو جائے. ایک بڑی اللہ والے کے پاس بچوں کی شکایت لے آئی، یہ نماز نہیں پڑھتے، کوئی دم کر دیں، تعویذ دے دیں، کوئی نصیحت کر دیں. فرمایا سوال ہے اچانک اس کمرے میں آگ لگ جائے جس کمرے میں تیرے بچے ہوتے، کیا کرو گی؟ ممتا تڑپی. کہا کھینچ کے باہر لے آؤں گی. کہا بڑھیا جہنم کی آگ اس سے بھی زیادہ سخت ہے. جلتے چراغ پہ ایک جوان ہاتھ آگے بڑھاتا ہے، حسن سج کے سامنے کھڑا ہے اور خود دعوت گناہ دے رہے ہیں. جوانی 18 سے 32 سال، میں نے ایک جگہ پڑھا 18 سے 33 سال جوانی، اور خود دعوت گناہ دے رہے. پاس چراغ جل ہاتھ آگے بڑھایا. تمازت نے جب اس کی آگ نے چھوا نا، اسے کھینچ لیا پیچھے ہاتھ. کہا اس آگ کو نہیں سہ سکتا، اس کا مقابلہ کیسے کروں گا؟ خود بھی بچ اور مجھے بھی بچا. چٹی چادر پھمنا والی داغ نہ لامی جنیا، حشر دیاڑے پھر نہ کی حال ربا کی بنیا. ہم نے کہا ڈبکی لگے گی جان چھوٹ جائے گی. ہم نے کہا آئے گی تو ویکھی جائے گی. اچھا یہ لوگ ایسے بہت سارے ملیں گے. اگر یہ باتیں کہہ کے گزر جائیں گے تو آخرت کی سختیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا بھائی. کبوتر بلی کو دیکھ کر آنکھیں بند کر لے تو کیا وہ اس کے خونی پنجوں سے بچ سکتے؟ وہ تو سہولت پیدا کر رہے ہیں. اگر ہم پرواہ کرنا چھوڑ دیں گے تو قیامت کی سختیوں کا سامنا نہیں کرنا پڑے، ضرور کرنا پڑے گا. اگر یہاں سے لذت کشید کی، مزے لیے، تو کیا حساب نہیں دینا پڑے گا؟ ضرور دینا پڑے گا. وہ ایک بڑھیا تھی نا بادشاہ کے لیے پھولوں کی سیج سجاتی تھی، 1.25 من پھول لگتے، بادشاہ آتا اور خواب خرگوش کے مزے لیتا. ایک دفعہ بڑھیا نے پھولوں کی سیج سجائی، بادشاہ کے آنے میں تاخیر تھی. دل میں خیال آیا کہ اس کے آنے میں بھی کچھ وقت ہے، میں تھوڑی دیر کے لیے سیج پر لیٹ کے دیکھوں مزہ کتنا ہے. بان کی چارپائیوں پہ سونے والوں کو اتنا ملائم بستر ملا، آنکھ لگ گئی. سارا دن کی تھکی آ رہی تھی. آنکھ اس وقت کھلی جب بادشاہ اپنے مقررہ وقت پہ آیا. اپنی سیج پہ معمولی ملازمہ دیکھی تو غیرت سے لال پیلا ہو گیا. جلاد کو کہتے اس کو الٹا لٹکا اور اتنے کوڑے مار کے اس کی جان نکل جائے. الٹا لٹکا دیا گیا، کوڑے برس رہے ہیں، چیخے مار کے روتی ہے. اچانک تیور بدل لیا، اس نے رونے کی بجائے ہنسنا شروع کر دیا. بادشاہ متعجب ہوا، کہا ذرا رکو نا، اس سے پوچھو کہ روتی کیوں؟ وہ کہتی یہ کوئی پوچھنے والی بات ہے، کوڑا لگتا ہے میری جان جاتی ہے. تو کہا بتا پھر ہنستی کیوں ہے؟ کہا بادشاہ میں اس لیے ہنس رہی ہوں کہ میں تو صرف 2 لمحوں کے لیے سیج پہ آئی ہوں اور اتنی مار کھائی ہے. جس کو عمر ہوگی اس پر لیٹتے ہوئے اس کا کیا بنے گا؟ او مزے ہیں بھائی، حساب بھی دینا پڑے گا. ابراہیم بن ادہم کی چھت پہ بہلول ٹہر رہے تھے، قدموں کی آہٹ سنی. کہا کون؟ فقیر بول اٹھا. کیا کر رہے ہو؟ کہا اونٹ تلاش کر رہا ہوں. کہا پگلے کبھی چھتوں سے بھی اونٹ ملے ہیں؟ کہا حضور والا اگر چھتوں سے اونٹ نہیں نہ ملتے تو پھر نرم اور گداز بستروں پر رب بھی نہیں ملتا. بات میں سادہ و آزادہ، معنی میں دقیق. اقبال کہتے ہیں یہ بات مختصر کرتے ہیں لیکن ان کی باتیں حکمت سے بری ہوتی ہیں. کہا حضور والا اگر چھتوں سے اونٹ نہیں نہ ملتے
तो फिर नरम और गजात बिस्तरों पर बस दिल के आईने पे चोट लगी, सल्तनत को लात मारी, जंगलों में भाग निकला, इतना नाम लिया कि हस्ती ही मिटा दी। दजला की मौजें गवाह हैं, ये वही इब्राहिम बिन अदम था, वहां बैठ के गुदड़ी सी रहा था। पास से रियाया का बंदा गुजरा, उसने देख के पहचान लिया, बड़ी हसरत से कहता है हुजूरे वाला वो शाही अच्छी या ये गदाई अच्छी? बहस की, दलाइल दिए, नहीं, हाथ में सुई थी, पानी की मौजों के सुपुर्द की, आवाज दी मछली सुई ले आ, मछली मुंह में सुई लेके आ गई, फरमाया बता वो शाही अच्छी या ये गदाई अच्छी? और भाई जो उसका हो जाता है फिर सारी खुदाई उसकी हो जाती है। और मजे हैं तो हिसाब देना पड़ेगा। ये कहानियां हमें सुना के आगे गुजर जाएंगे, मौलवी बख्शेंगे, डुबकी लगेगी, जान छूट जाएगी, ये जहां मिठा अगला किसने डिठा। ऐसे लोग जब नुक्ता अंजाम को पहुंचते हैं तो इनके पास सवाए पछतावे के कुछ भी नहीं होगा। थोड़ी सी जिंदगी है दोस्त, इस थोड़ी सी जिंदगी को गनीमत जानो और उन राहों पे दौड़ो, उन राहों पे खुद को थका दो जिन राहों पे अल्लाह रसूल की रजा बिछी है। और आप आंखें खोल के उन लोगों को देखो जिन्होंने अल्लाह रसूल के नाम जिंदगी गुजारी, अल्लाह रसूल के नाम जिंदगी लगा दी। उनके नाम भी जिंदा है, उनके पैगाम भी जिंदा है, उनकी कब्रें भी जिंदा हैं। मैं हर साल जिला भक्कर तहसील मनकेरा जाता हूं, रेगिस्तानी इलाका है, थल का इलाका है। मुझे जब पहली दफा वहां जाने का इत्तेफाक हुआ, मुर्शद आबाद के नाम से वो आस्थाना है, मीलों मील न बस्ती न आबादी, न शजरे सायादार न शजरे फलदार, पानी मिला कड़वा कुसैला, हैरत की दुनिया में खो गया मालिक, न सौदागर न किसी रियासत का मालिक। इसकी कब्र पे इतने लोग कहां से आ गए? मेरे दिमाग की स्क्रीन पर कुरान के वो अल्फाज उबर आए, वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़यामा, जिनकी रातें सजदे और क़याम में गुजरती हैं, अल्लाह मिटने नहीं देता। मैंने रेत के जर्रों को वजद में देखा, उलमा को, सूफिया को, औलिया को मोहब्बत की बोलियां बोलते देखा। एक दीवाना कह रहा था, रे मैं गुसारो सवेरे सवेरे खराबात के गिर्द फेरे बफेरे, कभी इस तरफ से गुजर कर तो देखो, बड़ी रौनकें हैं फकीरों के डेरे। अमल वाले नहीं मिटते। अफगानिस्तान से जवान उठा था, दमिश्क आया, बैतुल जिन्स से कदम उठा के लाहौर डेरा डाला, कच्ची कुल्ली में बैठा तौहीद के जाम पे लाए, भटकी इंसानियत को हदायत की राहें बख्शी। जाओ उसकी कब्र पे, दिन का उजाला या रात का सन्नाटा, कड़कती धूप या बरसते बादल, उस शाख का मेला है भाई। मैं भी गया हूं, आप भी 1000 बार गए होंगे। वहां कुछ सूरह यासीन, कुछ सूरह रहमान पढ़ता है, देता अल्लाह ही है, हमारा अकीदा है। लेकिन अल्लाह वालों के मज़ारात पर अल्लाह की रहमतों को उतरने की आदत होती है। तभी तो मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी रहमतुल्लाह अलैह, जिसकी एक निगाह ने 90 लाख मुशरिकों को ईमान दिया, शौक की चिंगारियां खींच के अली हजवेरी के कदमों में ले आई। 40 दिन का चिल्ला काटा, दामन भरा तो बेसाख्ता बोल उठा, गंज बख्शे फैज़ आलम मजहरे नूरे खुदा, ना किसारा पीरे कामिल कामिलारा रहनुमा। और इकबाल सैल्यूट पेश करता है, वो कहता है सैयदे हजवेर मखदूम उमम मरकदे ऊ पीरे संजर राहरम। अमल वाला है भाई, दिलों में धड़कन बन के आबाद है। ये कहानी कुछ 100 साल की नहीं भाई, 1000 साल का जमाना बीतने वाला है। अकीदत के फूल महंगे नहीं, और वहां अकीदत के फूल चढ़ते हैं। मैं कहता हूं अगर इबरत की आंख है ना, तो तमाशा देखो उन लोगों का जिनके नाम का कभी तोती बोलता था। रावी के दूसरे किनारे एक बहुत बड़ा नाम है, नाम आज भी है लेकिन तारीख के औराक में गर्द उलूद है। मकबरे आज भी हैं लेकिन भाईजान खंडरात में तब्दील हो गए। मैं वहां भी गया हूं महज इबरत के लिए, आप भी गए होंगे। वहां नूर जहां का भी मकबरा है, जहांगीर का भी है, समनाबाद के अंदर ज़ेबुन निसा का भी है। एक जमाना था अशारे अबरू से हिंदुस्तान की तकदीर बदलती थी, गर्दनें कट जाती थी। जाओ उनकी कब्रों पे, वहां हसरत मिलेगी, वहां ताश की टोलियां मिलेंगी। मैंने जूतों समेत जवानों को कब्रों पे चढ़ते देखा, और कभी नाम था, कभी तस्करे थे। उसकी बेटी शायरा भी थी, उसकी कब्र के कतबे पर उसका अपना ही लिखा हुआ शेर है। वो कहती बर मज़ारे माँ गरीबा, न चरागे न गुले, न परे परवाना सोजद, न सदाए बुलबुले। वो कहती हमारे गरीबों की कब्रों पे कौन आएगा? ना को चिराग जलाएगा, ना को पत्तियां डालने आएगा, ना बुलबुल यहाँ आके नगमा गाएगी। और नाम मिट गए, पैगाम मिट गए। बड़े बड़े मेरे दोस्त इस दुनिया पे आए। कारून आया, नाम मिट गया। हामान आया, नाम मिट गया। शद्दाद आया, नाम मिट गया। चंगेज आया, नाम मिट गया। हल्लाकुहा आया, नाम मिट गया। आले सासान जिन्होंने 3150 साल ईरान पे हुकूमत की, कहाँ गए भाई? बड़े बड़े पहलवान, बड़े बड़े कचकुला,
بڑے بڑے شہنشاہ اور خاک میں ملے۔ وہ کیا کسی نے خوب کہا تھا کہ قزا کجل کا لوٹے ہے، دن رات بجا کر نکارا، کیا بدیا بینسا بیل شتر، کیا گھیو چاول مونگ مٹر، کیا آگ دھواں اور انگارا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لاج چلے گا بنجارا۔ ملے خاک میں اہل شاں کیسے کیسے، مٹے نامیوں کے نشاں کیسے کیسے، زمین کھا گئی آسماں کیسے کیسے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں۔ اور یہی تجھ کو دھن ہے رہوں سب سے اعلیٰ، وہ زینت نرالی وہ فیشن نرالا، جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا۔ ارے تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا، تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا، جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا، بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا، اجل کر دے گی پھر تیرا صفایا۔ میرے قبلہ فرماتے یہ دنیا کوڑ کباڑا ہے، سب ٹھونک بجا کر دیکھ لیا، ایک سچا ہے در سائیں کا، اس در پر آ کر دیکھ لیا۔ یہاں دردی نہیں سب غرضی ہیں، الفت کے رشتے فرضی ہیں، سچ کہتا ہوں کچھ جھوٹ نہیں، آواز لگا کر دیکھ لیا۔ 4 دن کی چاندنی ہے دوست، پھر اندھیری رات ہوگی، آئے قبل اس سے کہ وہ وقت میرے اور آپ پہ آئے اور ہمارے پاس حجت باقی نہ رہے۔